कोहराम बरपा हो गया दोनों जहान में, अरे कोहराम बरपा हो गया दोनों जहान में। मुलजिम ने आज कैसी मुसीबत ये ढाई है, दीने रसूल पाक की शमा बुझाई है। मुलजिम ने आज कैसी मुसीबत ये ढाई है, दीने रसूल पाक की शमा बुझाई है। मस्जिद में आए तूने नमाजी को मार के, मस्जिद में आए तूने नमाजी को मार के, मस्जिद में आए तूने नमाजी को मार के। दुनिया में किस तरह की मुसीबत मचाई है, दीने रसूल पाक की शमा बुझाई है। जनाब अमीर उल्मुमिनीन की शब शहादत है। मैं बाज़ लोगों ने जो ज़ियारात पे गए हैं क्लिप भेजे हैं कि जो ज़ायरीन जा रहे हैं तो रोज़ा खुलवाने के लिए बूढ़ा आदमी खड़ा था, बार बार कह रहा था तुम्हें मौला का वास्ता, मेरे यहाँ इफ्तार कर लेना। जो पैदल जा रहे हैं मेरे यहाँ इफ्तार कर लो। तो लोग देख रहे हैं कि गरीब आदमी है, एक झोंपड़ा है रास्ते में नजफ़ के, वहाँ पे लोगों को ज़ायरीन को दावत दे रहा है मेरे यहाँ इफ्तार कर लो। ज़मीन पे टाट बिछा हुआ है और पत्तों के अंदर उसने कुछ रोटियाँ रखी हैं और उसमें खजूर रखे हैं। कहा ये छोटा सा मेरा बाग है, पूरे साल मेहनत करता हूँ कि जब भी मौला की ज़्यारत के लिए ज़ायरीन आएंगे उनका इफ्तार करवाऊँगा। मौला आज आपके नाम पर, आपके बेटों के नाम पर पूरी दुनिया के अंदर लोग इफ्तार करवाते हैं। इससे पहले कि मैं ज़रबत के कुछ मसाइब को पेश करूं, मेरे साथ ज़रा कुछ देर के लिए चलेंगे। जब जनाबे इमाम हसन मुश्तबा ने तबीब को बुलाया ना, आज बहुत से लोग कहते हैं कि मौला से बड़ा कोई तबीब नहीं था, तो मौला ने तबीब को क्यों बुलाया? ताकि कभी को शिया ये ना कहे कि हमारे मौला ने तबीब नहीं बुलाया था, हकीम को डॉक्टर को नहीं बुलाया था, मैं भी डॉक्टर से इलाज नहीं कराऊँगा। मेरे मौला ने कहा नहीं, आने दो डॉक्टर को, आने दो तबीब को, ताकि वो जब बाहर जाके बताएगा सबको एहसास तो हो अली कितने कर्ब के अंदर है। मैं पेश करूंगा ज़रबत के, मेरे साथ रहिएगा। लेकिन सुन लीजिए इससे पहले कि मैं पेश करूं मौला की अपनी बेटियों से विदाई को, अल्फाज ये हैं कि जब एक मर्तबा इमाम हसन मुश्तबा ने तबीब को बुलाया ना, तबीब आया उसने ज़ख्म को देखा, सर में ज़रबत लगी थी ना, तो उसने ज़ख्म को देखा और मौला का मानने वाला था, रोने लगा। इमाम हसन ने मुश्तबा से कहा आका उसने उसमें इतना जहर डाला था कि अगर पूरे कूफे वालों को दे दिया जाता तो सब मर जाते। ये शेर खुदा हैं जो दो दिन से तड़प रहे हैं, ये शेर खुदा हैं जो दो दिन से इस कर्ब के अंदर हैं। तो उसमें ज़रबत लगी, उसने कहा कि क्या किया जाए? कहा मेरा इलाज ये है कि अगर इनको जितना हो सके दूध पिलाया जाए। शहादत तो होगी लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ दूध पिलाने से ताखीर हो सकती है। उसने घर से बाहर निकल के ऐलान किया, कूफे में तबीब ने ऐलान किया, हकीम ने, डॉक्टर ने, मुआलिज ने कि कूफे वालों अली को जितना हो सके दूध पिलाओ, मौला उतनी ही देर तक। रिवायत के अल्फाज ये हैं कि इमाम हसन मुश्तबा जब दरवाजे पे गए, मेरी तरफ देखिएगा, मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूँ मेरी तरफ देखिएगा, जब दरवाजे पे गए तो देखा छोटे छोटे बच्चे हाथों में कूजे लिए खड़े हैं और हर बच्चे के हाथ में कूजे में दूध था। कहा मौला आज हम दूध नहीं पिएंगे, हम मौला को दूध पिलाने के लिए आए हैं, हम अपने हाथों से मौला को दूध पिलाएंगे। इमाम हसन मुश्तबा ज़ारो कतार रोने लगे, कहा कि आप लोग सब बच्चे रुक जाएं ज़रा मैं अपने बाबा से पूछूं। मेरे मौला ने कहा बेटा हसन जानते हैं ये सब यतीम बच्चे हैं, इन सबको मैं दूध पिलाया करता था। इमाम हसन मुश्तबा वापस आए, कहा कि मेरे बाबा कहते हैं कि नहीं, कहा कि हम अपनी खुशी से अपने मौला को दूध पिलाना चाहते हैं। क्या कहा मेरे मौला ने? कहा बेटा हसन आप जानते हैं मैंने कभी आज तक यतीमों का हक नहीं खाया,
ان یتیم بچوں سے کہہ دے ادرک مر اللہ اگر میں پڑھ پاؤں آج اگر میں پڑھ پاؤں اللہ کے مصائب کو تفصیل سے پیش کر پاؤں. سنیں گے اگر جب شب 19 تھی نا تو جناب امیر اپنی بیٹیوں کے ساتھ بیٹھے تھے, سب بیٹوں سے کہا, مولا جانتے تھے کہ ابھی تابو درآمد نہیں ہوگا, 10 منٹ میں پڑھوں گا, ابھی 10 سے 15 منٹ اگر لے سکا مصائب تو روایت کے الفاظ ہیں, مولا نے کہا بیٹا حسن آج سارے بھائیوں کو لے کے کوفے کے جتنے بھی دروازے ہیں نا ان کی حفاظت کیجئے گا. کیوں مولا؟ کہ بابا جیسا آپ کا حکم ہے. مولا کیوں اپنے بیٹوں کو بھیج رہے ہیں؟ کہ مجھے شہادت کا بہت شوق ہے, اگر میرے بیٹے موجود ہوں گے تو بہت شیر ہے, بہت دلیر ہے. عبد الرحمن ابن ملجم کی ہمت نہیں ہوگی, آگے بڑھے گا, میرے شیر ہو تم باہر چلے جاؤ. آج ایک بیٹا بہت تڑپ رہا تھا, ہر انسان پوچھ رہا تھا یہ عباس کو کیا ہو گیا ہے. کسی شیر کے دل میں ایسی کیفیت ہے جیسے انگڑائیاں لے رہے ہوں. تاکہ نہیں, جناب امیر نے سینے سے لگا کہ بیٹا اپنے بھائیوں کے ساتھ رہنا, جب تک حسن مجتبیٰ نہ آئے آپ نہ آئیے گا. بس بھئی سارے بیٹے چلے گئے. ایک مرتبہ مولا اپنی بیٹیوں کے ساتھ بیٹھے ہیں, سب بیٹیوں کو پیار کر رہے ہیں. ایک باپ کی حسرت ہوتی ہے نا, آخری حسرت ہوتی ہے. مولا کو بیٹی سے بڑی محبت تھی, کبھی کسی بیٹی کی پیشانی کا بوسہ دیتے ہیں, کسی کی کلائیوں کو چومتے ہیں, ہر بیٹی کو پیار کر رہے ہیں. بس بھئی رات گزرتی چلی جا رہی ہے. جناب ام کلثوم کہتی ہیں بابا بار بار سہن میں آتے اور اپنی ریشے مبارک کو پکڑتے, آسمان کو دیکھتے, پھر کہتے ایا تو حد دنیا غرری غیری, او دنیا علی کے غیر کو دھوکہ دینا تو مجھے دھوکہ نہیں دے سکتی. میں نے کہا بابا کیا بات ہے؟ کہ آج رسول خدا سے ملاقات کی رات ہے. کہا کہ آج لقاء اللہ ہے. بس بھی ایک مرتبہ فجر سے پہلے تہجد پڑھنے کے بعد جناب امیر علیہ السلام جیسے صحن میں آئے, آپ نے روایت سنی ہے نا, ساری مرغابیوں نے راستہ روک لیا, ابا کے دامن کو پکڑے ہیں, سارے کے سارے پرندے مولا کے چاروں طرف ہیں. جناب ام کلثوم نے جملہ کہا کہ بابا میں نے کبھی آج تک ان مرغابیوں کی اس حالت میں نہیں دیکھا, یہ کیا بات ہے, اس طرح سے راستہ کیوں روک رکھا ہے؟ تو مولا نے سوگ نام علی محمد میں اتل اشتہار دی کہتے ہیں کہ مولا نے فرمایا انہن نواحی, یہ میرا نوحہ پڑ رہی ہے, یہ جانتی ہے بلی چلتے ہوئے نہیں آئیں گے. اجر کو میرا لگا انہن نواحی, یہ ابھی سے میرا نوحہ پڑ رہی ہے, یہ مرثیہ پڑ رہی ہے. بس بھئی چلے میرے مولا, اگر دیکھ سکے میرے مولا چلے. یہاں ساری بیٹیاں اس انداز سے رو رہی ہیں کہ مولا گھر سے نہیں جا رہے, جنازہ گھر سے جا رہا ہے. بس بھئی ایک مرتبہ چلے میرے مولا. روایت کے الفاظ ہے مسجد کوفہ میں وارد ہوئے, دیکھا عبد الرحمن ابن ملجم الٹا سویا ہوا, مولا نے ٹھوکر ماری, کہا او ملعون اٹھ. ایک مرتبہ اس انداز سے کہا کہ میں اپنے کام سے آیا ہوں, تو اپنے کام کو کر. محراب میں آئے, گلدستہ اذان میں گئے, مؤذن سے کہا حج آج میں خود اذان دوں گا. میرے مولا نے بڑی پیاری آواز میں کہا اللہ اکبر, ساری بیٹیاں رونے لگی. جناب زینب نے جناب ام کلثوم سے کہا کہ بابا کی آواز میں کتنا درد ہے, یہ بیٹیوں کو درد محسوس ہو رہا تھا نہیں, ہر کوفے کا آدمی رو رہا تھا. اجرکم اللہ, مولا کتنا درد ہے آپ کی آواز میں؟ وہاں سارے بیٹوں کے کان میں آواز گئی. ایک بیٹے نے سارے بڑے بھائیوں کو دیکھ کے کہا کیا بات ہے, بابا کی آواز میں درد کیسا ہے؟ بس بھائی اگر بیٹا دیکھ سکے. ایک مرتبہ میرے مولا محراب میں اترے, محراب میں جیسی اترے وہاں سے سب بیٹے چل پڑے گا کہ ہمیں بابا کے پاس پہنچنا چاہیے. یہاں میرے مولا سجدے میں گئے, ایک ملعون نے تلوار کھینچی, ایک مرتبہ تلوار اٹھائی, تلوار کا اٹھانا تھا, شیر خدا کے سر میں ضربت لگی, گردن پہ مارنا چاہتا تھا, سر کو شگاف کیا. میرے مولا نے کہا بسم اللہ وباللہ وعلا ملت رسول اللہ فستو ورب الکعبہ, خدا کی قسم آج علی کامیاب ہو گئے. بس بھئی جملہ کہنا تھا, میں نے مصائب کو بھی مکمل نہیں کیا, تابوت ابھی برآمد نہیں ہوگا, جب تک میں نہ کہہ دوں تب تک تابوت نہ برآمد کیجئے گا. آج جناب زینب کبرا کو پرسا دینا ہے, آج جناب ام کلثوم کو پرسا دینا ہے, آج کوئی ایسا عزادار نہ جس کی آنکھ میں آنسو نہ آئے. اجرکم اللہ, رواج کے الفاظ ہے جناب جبرائیل چلے اور کیا کہہ رہے تھے, یہ مرثیہ پڑھتے جا رہے تھے, تحدمت واللہ ارکان الہدا, آج اللہ کے دین کے سارے ارکان ٹوٹ گئے, آج دنیا تباہ ہو گئی, آج امیر المومنین اٹھا لیے گئے, بیٹیوں کے کان میں آواز آئی ہمارے بابا کو ضربت لگی,
سب نے سروں پہ برقع لیے، ایک بیوی نے کہا گھروں سے باہر نہ آنا، بابا کی غیرت برداشت نہیں کرے گی، بس بھائی سب بیٹیاں کھڑی ہیں، سب بیٹیاں اپنے گھر کے اندر انتظار میں ہیں، وہاں سارے بیٹے پہنچے، جناب امیر نے فوراً کہا بیٹا حسن مشتبہ ذرا نماز کو مکمل کر دو، مولا کیا حالت ہے، کہا بیٹا پہلے نماز کو مکمل کر دو اس کے بعد میں گھر جاؤں گا، یہاں پہ فوراً نماز شروع ہوئی، ایک مرتبہ امام حسن نے دائیں طرف سے پکڑا، امام حسین نے بائیں طرف سے پکڑا، اتنی ضربتی سر شگاف ہو گیا تھا، جناب عباس نے قدموں پہ ہاتھ رکھا، محمد حنفیہ سارے بیٹے آ گئے، جب گلی میں مبارک میں اٹھایا میں کس طرح سے پیش کروں، سارے بیٹے لے کے چلے، میرے مولا نے کہا بیٹا حسن ذرا رکو، کہا بابا کیا بات ہے، آپ کو بلاؤ، سب رو رہے تھے، کہا کہ سب واپس چلے جاؤ، کہا مولا آپ کی محبت میں گھر جا رہے ہیں، کہا جانتا ہوں محبت میں آ رہے ہو، لیکن مجھے پتا ہے میری بیٹیوں نے سن لیا، مجھے ضربت لگ گئی، وہاں میری بیٹیاں رو رہی ہوں گی، میری غیرت برداشت نہیں کرتی، میری بیٹیوں کے رونے کی آواز تمہارے کانوں میں آئے، رک جاؤ کوئی نہ ہے میرے ساتھ، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، ایک مرتبہ گھر پہنچے، جیسے بیت الشرف پہنچنا تھا جناب امیر نے فوراً آواز دی بیٹا حسن مشتبہ ذرا مجھے زمین پہ کھڑا کر دو، جناب عباس نے کہا بابا سر میں ضربت لگی ہم لے جائیں گے، کہا نہیں عباس میں اپنی بیٹیوں کے سامنے اس حالت میں نہیں جانا چاہتا، میری بیٹیاں برداشت نہیں کریں گی، مجھے زمین پہ کھڑا کر دو، مولا زمین پہ کھڑے ہوئے کا دروازہ کھولو، جیسی دروازہ کھلا میں ہاتھ جوڑ کے جملہ پیش کروں، دروازہ کھلا سامنے جناب زینب جی، مولا کے ایک مرتبہ دیکھتے ہی آگے بڑھی، مولا نے سینے سے لگا کے پیار کیا، کہا بیٹی کوئی بات نہیں صبر کرو، کہا بابا یہ کس نے ہمیں پردیس میں یتیم کر دیا، بس بھائی دو سے چار منٹ کی زحمت دوں گا، اب نہ مجھ سے پڑھا جا رہا ہے نہ آپ سے سنا جا رہا ہے، تابوت برآمد ہونے والا ہے، میں باقی مکمل کل کر دوں گا، مجھ سے پڑھا نہیں جا رہا، میں مولا کی پوری شہادت نہیں پڑھوں گا، صرف دو جملے سن لیجئے، ایک مرتبہ آج کی رات تھی 21ویں کی رات، یہی لحظات تھے، ایک مرتبہ امیر المومنین نے آواز دی، میں نے کل جملے پیش کیے تھے نا، سارے بچے جمع تھے، کہا بیٹا حسن مجتبہ مجھے سہارا دو، آپ کے نانا رسول خدا آ گئے، ایک مرتبہ سارے تعظیمن کھڑے ہو گئے، السلام علیکم یا رسول اللہ، پھر طرف ایک طرف پلٹ کے دیکھا جناب سیدہ کھڑی ہے، جناب امیر بیٹھے گا، یا رسول خدا میں آپ کے سارے دین کو پہنچا چکا، بس بھئی آخری لحظات ہے، کہ بیٹا حسن مصطفیٰ میرے بعد جب ابن ملجم کو مارنا تو بس ایک ضربت لگانا، اس نے بھی ایک ضربت لگائی تھی، میرے مولا کتنے عدالت کا لحاظ رکھ رہے ہیں، بس بھئی میں نے سارے مسائل چھوڑ دیے، ایک مرتبہ بڑی تعظیم سے جنازہ اٹھا نجف کی جانب چلا، امام نے آواز دے کے ایک جملہ کہا تھا، کہا بیٹا حسن مصطفیٰ میرے سارے بیٹوں کو منع کر دینا، گھر سے چار تابوت اٹھے، ایک مکے جائے، مدینے جائے، ایک بصرہ جائے، اور ایک نجف اشرف، کہا بابا کون کون لے کے جائے گا، کہا بس آپ اور حسین، امام حسن اور امام حسین، کہا سامنے سے تابوت خود چلتا رہے گا، تابوت برآمد ہونے والا ہے، کہا سامنے تو خود چلے گا، دو یہاں پہ اللہ کے نمائندے آ جائیں گے، جبرائیل و میکائیل آ جائیں گے، بس بھئی ایک مرتبہ آواز دے کے کہا اور کوئی بیٹا نہیں آئے گا، ایک 13.5 برس کا بیٹا کھڑا تھا، اس نے آج دیکھ لیا باپ کے جنازے میں شرکت کی اجازت نہیں، حسن مصطفیٰ کے جنازے میں تیر لگے وہاں پہ جنگ کی اجازت نہیں، کربلا میں پانی کی اجازت، لڑنے کی اجازت نہیں، ہائے عباس، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، بس بھئی میں نے تمام کر دیا، تابوت برآمد ہو رہا ہے، ابھی جب تابوت پہ پرسہ دیں گے تو کیا کہیں گے، سب سے پہلے جناب زینب کو پرسہ دیجئے گا،
جانتے روایت کے الفاظ ہے، بی بی دروازے پہ کھڑی رہے گا بابا الوداع، بابا الوداع، ایک بھائی تھا جو زیادہ تڑپ رہا تھا گا عباس، بس بھائی چلے امام حسن و حسین اکیلے، جب واپس آ رہے تھے دیکھا ایک خرابے سے رونے کی آواز آ رہی ہے، آخری جملے سن لیجیے، ایک خرابے سے رونے کی آواز آ رہی تھی، امام حسن و حسین دونوں ساتھ اندر گئے، دیکھا ایک نابینا ضعیف زمین پہ تڑپ رہا تھا، مولا نے پوچھا کیا بات ہے، کہ آج تین دن ہو گئے، ایک آدمی مجھے ہر روز کھانا کھلانے آیا کرتا تھا، وہ تین دن سے نہیں آیا، دونوں رونے لگے، کہا اس کی کوئی علامت کوئی نام، مولا نے فوراً کہا میں جب بھی، اس نے کہا نبینا نے کہا میں جب بھی نام پوچھتا تھا ایک ہی بات کہتے تھے، غریب جالسن غریبا، ایک غریب دوسرے غریب کے ساتھ بیٹھا ہے، تجھے میرے نام سے کیا مطلب ہے، مولا نے کہا کوئی اور علامت، کہا بس آپ کے جیسے جسم سے خوشبو آ رہی ہے، ویسی خوشبو ان کے جسم سے آتی تھی، ایک اور علامت ہے، جب وہ تسبیح کرتے تھے در و دیوار سے تسبیح کی آواز آتی تھی، امام حسن مجتبیٰ نے کہا جانتا وہ کون تھے، کہا نہیں، کہا وہ ہمارے بابا علی مرتضیٰ تھے، ایک مرتبہ تڑپنے لگا، ارے میں اپنے مولا سے خدمت لیتا رہا، کہ میرے مولا آتے تھے، کہاں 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 کہ ان کی شہادت ہو گئی، کہ مجھے میرے مولا کی قبر پہ لے چلو، قبر پہ آیا کہ مولا جب پوری زندگی میں آپ سے خدمت لیتا رہا آپ گیا مجھے اپنے پاس بلا لو، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. زیارت کرتے رہیں گے، میں مختصر سے صرف دو چند بین کہوں گا، زیارت کرتے جائیں، ماتم کرتے جائیں. آج جناب امیر علیہ السلام کو پرسہ دینا ہے، آج سب کہیں علی مولا حیدر مولا،